أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد وعلى آل محمد آئیے دادا میم ہندی رحمت اللہ علیہ کا ایک اور کلام پیش کر دیتا ہوں آج آئیے ایک بار درود پاک پڑھ کر کے اس کلام کو سماعت کیجیے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل محمد کثیرن کثیرا حرفن حرفن الفن الفن دائمن ابدا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی یا حسین حق حسین وہ مسلمان کیسے مسلمان ہیں اہل بیعت سے جن کو محبت نہیں وہ مسلمان کیسے مسلمان ہیں اہل بیعت سے جن کو محبت نہیں دشمنی جن کو آل پیغمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں دشمنی جن کو آل پیغمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں وہ مسلمان کیسے مسلمان ہیں اہل بیعت سے جن کو محبت نہیں حکم قرآن میں ہے لا اسألوا اہل بیعت سے میری محبت کرو حکم قرآن میں ہے لا اسألوا اہل بیعت سے میری محبت کرو جس نے انکار احکام قرآن سے کی جس نے انکار احکام قرآن سے کی واسطے ان کے کوئی ہدایت نہیں جس نے انکار احکام قرآن سے کی واسطے ان کے کوئی ہدایت نہیں دشمنی جن کو آل پیغمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں اور دیکھیے اگلے شعر میں دادا حضور بڑے اچھے الفاظ میں انہوں نے فرمایا باغ جنت کے سردار ابن علی نوجوانوں کے سردار نور نبی باغ جنت کے سردار ابن علی نوجوانوں کے سردار نور نبی پیشوا آپ ہی سب رسولوں کے ہیں پیشوا آپ ہی سب رسولوں کے ہیں آپ کے بعد کوئی نبوت نہیں پیشوا آپ ہی سب رسولوں کے ہیں آپ کے بعد کوئی نبوت نہیں دشمنی جن کو آل پیغمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں اور یہ شعر بھی سن لیجیے کہ مرتبہ عاشقوں کا ہے سب سے بڑا جو حقیقت میں عاشق ہے اللہ کا مرتبہ عاشقوں کا ہے سب سے بڑا جو حقیقت میں عاشق ہے اللہ کا
ہر عشق ہی عاشقوں کے عبادات ہیں عشق ہی عاشقوں کے عبادات ہیں عشق سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں عشق ہی عاشقوں کے عبادات ہیں عشق سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں دشمنی جن کو آلِ پیمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں اور آخری شعر میں دادا حضور کیا کہتے ہیں اس کلام کی بھی خاصیت یہی ہے کہ آپ اپنا تخلص اس میں نہیں ڈالے ہیں چنانچہ آپ فرماتے ہیں ہوئی جب چشم وا میری علم ترا ہوئی جب چشم وا میری علم ترا کچھ بھی نہ تھا خلق الحمد کے سوا ہوئی جب چشم وا میری علم ترا کچھ بھی نہ تھا خلق الحمد کے سوا ابتدا لا الہ انتہا لا الہ ابتدا لا الہ انتہا لا الہ کچھ کہوں اور اس کی ضرورت نہیں ابتدا لا الہ انتہا لا الہ کچھ کہوں اور اس کی ضرورت نہیں دشمنی جن کو آلِ پیمبر سے ہو واسطے ان کے کوئی شفاعت نہیں وہ مسلمان کیسے مسلمان ہیں اہل بیعت سے جن کو محبت نہیں یا حسین حق حسین مولا حسین